السلام علیکم، ویلکم بیک ٹو دا چینل. میں ہوں ذیشان اخلاق آن اور آپ دیکھ رہے ہیں ذیشان اخلاق آن کا آفیشیل یوٹیوب چینل. جناب علی تو ابھی کام سے آئے تھے تو ہم لوگ نے نہا دھو کی تیاری کی. ہم لوگ آج جا رہے ہیں حرم. ماموں کا ایک فرینڈ ہے وہ آ رہا ہے جدہ سے، اس کو ملنا ہے اور ہم نے کیسر ماموں کو بھی کال کی ہے. تو ابھی جناب ایسا کرتے ہیں ٹیکسی لیتے ہیں کوئی تو نکلتے ہیں. مامو جی کیا حال چال ہے؟ حرم چل رہے ہیں؟ جی حرم جا رہے ہیں. گاڑی پہلے لیتے ہیں پھر آپ سے پھر ملتا ہوں میں. اچھا ابھی علی تو ابھی گاڑی میں بیٹھے ہیں، یہ ماموں ساتھ ہیں اور ابھی ہم لوگ جا رہے ہیں حرم کی طرف. تو ابھی جدھر اتریں گے ادھر آپ سے بات کریں گے، ٹھیک ہے؟ اسٹے ٹیون. جناب علی ابھی پہنچے ہیں حرم اور ابھی جا رہے ہیں حرم کی طرف، روڈ پہ ہیں تو پھر وہاں پر جا کر سب سے مسجد جم والی سائڈ سے جا رہے ہیں اور ابھی پھر چلتے ہیں اور ہم لوگ پہلے کر لیتے ہیں طواف، وہ لوگ جب آئیں گے تو پھر ہم ان سے ملاقات بھی کریں. تو ابھی طواف کے لیے جاتے ہیں. جناب ابھی ہم نے اس نے دوسری سائڈ پہ اتار دیا تھا اور ابھی ہم لوگ جا رہے ہیں دوسرے گیٹ کی طرف. تو ابھی اگر جا کے پھر پتہ چلے گا کیسا مووی کال ہے، یہ وہ آنے والے ہیں بس. تو ابھی وہاں پہ چلتے ہیں پھر دیکھتے ہیں ترتیب کیا ہے. کیسر ماموں آ گئے ہیں، یہ تھے کیسر ماموں. کیسر ماموں پہنچ گئے ہو؟ کیسر ماموں پہنچ گئے ہیں اور ابھی دیکھتے ہیں. وہ دوسرا بھائی ابھی تک ہمیں نہیں ملا، وہ عمرہ کر رہا ہے تو جیسے ہی فری ہوتا ہے تو پھر اس سے بھی ملاقات کرتے ہیں. محمد رسول الله، أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. میں ابھی حرم میں ہوں اور آپ کو زیارت کراتے ہیں. ہمارے لیے بھی کرو آپ کے تمام.
ہم نے جناب ابھی ابھی زیارت کی ہے اور ابھی جا رہے ہیں باہر، اب ہم ملیں گے ہم حمزہ سے کیونکہ وہ عمرہ کر رہا تھا اور ہم لوگ اس سے مل نہیں سکے، تو ابھی چلتے ہیں اس سے ملاقات کرتے ہیں۔ پھر میں کروڑا کرایا ہو سیا پھر الگ کرانا۔ تو ابھی آ گئے ہیں حمزہ بھائی، تو ابھی باہر جاتے ہیں دیکھتے ہیں کیا کرتے ہیں، ان کو ملے تو ہیں ہم، ابھی دیکھو گے کیا ہوتا ہے۔ جناب علی ابھی جا رہے ہیں کھانا کھاتے ہیں اور کھانا کھا کے پھر دیکھتے ہیں کیا کرنا ہے، ابھی کھانا کھانا جا رہے ہیں۔ سو روپیہ بھائی تقریباً اگا ساڑھا ایک جی آ رہا نا اس کو سو روپیہ علی۔ تو ابھی سب ترتیب ہو گئی ہے اور ابھی جاتے ہیں گھر کی طرف، کافی ٹائم ہو گیا ہے 10-11 ہو گیا اور ابھی چلتے ہیں گھر کی طرف۔ مزید اب اور بلاگ نہیں بنے گا، آج کی ویڈیو کو کرتے ہیں یہیں پہ اینڈ۔ آپ کو آج کا بلاگ اچھا لگا ہوگا، اچھا لگا تو اس ویڈیو کو لائک کیجیے گا، کمنٹ کیجیے گا اور شیئر کر دیجیے گا۔ اگر آپ میرے چینل پہ نہیں ہیں تو چینل کو سبسکرائب کیجیے گا اور ساتھ دیں گے بیل آئیکن پہ کلک کیجیے گا تاکہ میرے آنے والے لیٹسٹ ویڈیوز آپ تک پہنچے سب سے پہلے۔ تو اگلی ویڈیو تک اللہ حافظ۔